अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ल्ड। आज हम बात करेंगे हर जाए ड्रामे की न्यू एपिसोड के ऊपर। ड्रामा अच्छा लगे, मेरा रिव्यू अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जैसा कि आपने लास्ट एपिसोड में देखा था कि अजीज़ा खानम सभी को चौक पे इकट्ठा करके उन्हें सब कुछ अपनी हकीकत बताती है कि मैंने ज़िंदगी में क्या क्या कुछ किया, लेकिन मेहरान उनकी बातों में नहीं आता। कहते हैं अगर आप ये सब कुछ इस वजह से करें कि आप पाक साफ़ हो जाएं तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आप हज़ार मरतबा भी ये सब कुछ करें तो कुछ भी वापस नहीं आ सकता। आप ना रेयान का बाप, ना मेरा बचपन, ना मेरी बाप के दुखों, ना मेरी माँ को वापस ला सकती हैं। आप कुछ भी वापस नहीं लेके आ सकती। ये आपकी सारी कोशिशें बेकार हैं। सभी लोग वहीं पर मौजूद होते हैं तो अज़ीज़ा खानम कहती है मुझे पता है मेरी क्या सज़ा है, क्या मेरा इंतज़ार कर रहा है, बस तुम इंतज़ार करो। अज़ीज़ा खानम जी महमद से गन लेके जी उठा लेती है और अपनी कनपट्टी पर रख लेती है और कहती है मेरी यही सज़ा है। मेरान तो फिर भी तंजिया हंसने लग पड़ता है। फंसू भी वहीं पर मौजूद होती है। सभी लोग हक्के बक्के देखते हैं और कहते हैं हाँ ठीक है, यही अगर चीज़ तुम्हें सुकून दे सकती है मेरा मरना तो मैं ऐसे ही करूँगी। रियान वहीं पर मौजूद होती है, देख रही होती है। वो कहते मुझे हर सज़ा कबूल है जिससे तुम मुझे माफ़ कर दो। मुझे पता है मैंने ये सब कुछ इंतकाम में किया था, मेरा बेटा मुझसे छीन लिया गया था। रियान आगे बढ़ के अजीज़ा खानम से पिस्टल खींचने की कोशिश करती है, इतने में गोली चल जाती है। अब पता नहीं गोली किसको लगती है। सभी की हालत बुरी होती है। रेयान रेयान करने लग पड़ते हैं। खीज़र और मेरान कहते हैं जी लेकिन गोली जी, नस्सू भी वहीं पर मौजूद होता है। सभी भागते हुए जाते हैं कि आखिर गोली किसको लगी। फंसू भी ये सारा तमाशा देख रही होती है लेकिन गोली किसी को भी नहीं ले। कहते हैं रेयान तुम ठीक हो? हाँ बिल्कुल ठीक। तो अज़ीज़ा खानम कहती है मैं इतनी कीमती नहीं है कि तुम मेरे लिए अपनी जान को कुर्बान करो। लेकिन जी मेरान भी इतने ज़्यादा गुस्से में होते हुए कहते हैं नहीं, मैं आपके लिए ये सब कुछ नहीं कर रही, आपको ज़िंदा रहना पड़ेगा, आप इतनी आसानी से नहीं मार सकती। रियान अज़ीज़ा खानम को कहती हो मैं नहीं मरी, आपने मेरे साथ जो कुछ भी किया, मैं अगर आप वाकई में माफ़ी चाहते हैं तो इन सबको फेस करें, बहादुर बने और सबको फेस करें तो और अपनी सज़ा लें, फिर मरने की बात कीजिएगा। आप ऐसे अपने गुनाहों के साथ से दुनिया से नहीं जा सकती। सबसे माफ़ी मांगे। अज़ीज़ा खानम वहीं पर रोने लग पड़ती है। वो कहते हैं देखें मैं भी तो रही हूँ, मैं भी तो नहीं मरी थी। अगर आप अच्छा इंसान बनना चाहें तो आपको उसके लिए कोशिश करनी होगी। आप इतनी आसानी से नहीं मर सकती और ना ही मैं आपको ऐसे मरने दे सकती थी। ये सारी बातें करके जी अज़ीज़ा खानम तो वहीं पर बैठ के फूट फूट के रोने लग पड़ती है। गवर्नर अपनी दादी को देख के वो भी रो रही होती है। सभी लोग वहीं पर मौजूद होते हैं। मेरान वहाँ से चला जाता है, रेयान उसके पीछे पीछे जागती है। फिर जी आ जाता है जी शादोगलो हवेली में हमदान का सीन, जो इस सारी सिचुएशन को बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रही होती है। उसे लगता है जी पता नहीं क्या। वो कहते हैं जी मुझे अब यारीम का ख्याल है, यारीम कैसे ये करती थी। दूसरी तरफ साथ ही मलाखे होती है, वो जी आराम से चाय बना रही होती है, साथ साथ रो रही होती है। वो कहती है अच्छा तुम रो रही हो? हमदान उससे पूछते हैं। कहते क्या हुआ? वो कहते हैं आप किस तरह सब कुछ एंजॉय कर सकते जैसा आपके साथ इसके साथ कोई ताल्लुक ही नहीं, आप इस तरह के अल्फाज कैसे बोल सकते हैं? देखें यहाँ पर सब कितने परेशान हैं, आपने देखा नहीं है कि दिलशाद के साथ जो कुछ हो। कहता है मुझे सबसे मोहब्बत है लेकिन मुझसे रहा नहीं जाता। उससे बहुत ज़्यादा तसल्ली देती है, कहती है परेशान ना हो, ये सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी बातें करती रहती है। तो फिर इतने में जी वहाँ पे आजा ज़हरा भी आते, कहते तुम किस तरह की औरत हो, किस तरह के किसी औरत के गमों को इस तरह मजाक उड़ा सकते हो। मुझे बहुत अफसोस हुआ हमदान तुम्हारी बातें सुन के। वो कहते क्या मैंने तो कुछ भी नहीं कहा, हमेशा की तरह यारीम और हमदान का जो ताल्लुक होता है। फिर जी ज़हरा को चाय देती है मलाइका और कहती है आप यहाँ से चले जाएं, इनके मुँह लगने की ज़रूरत नहीं है। हमदान कहती है भाई मुझे यारीम को कॉल करके उससे ये सब कुछ डिस्कस करना होगा। दूसरी तरफ अज़ीज़ा खानम को दिखाते हैं, वो वहीं चौक पर बैठी होती है, रो रही होती है। बस कहती है मेरी ज़िंदगी का यहाँ ही ख़त्म होगी। अब फंसू वहाँ पे आ जाती है। वो कहती है अभी तो बहुत कुछ रहता है, तुम्हें तो अभी बहुत कुछ फेस करना है। मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानती हूँ अज़ीज़ा खानम, जो तुमने छुपा के रखा तुम्हारी सारी हकीकत, बस इंतज़ार करो और देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूँ। सबको तुम्हारी हकीकत एक एक करके पता चलेगी और तुम उन दुखों को महसूस करोगी जो तुमने दूसरों को दिए हैं। ये सारी बातें वहाँ पे कहती हैं। इतने में वहाँ पे आ जाता है नसूह, आते उसे कहते हैं अच्छा ही होगा कि तुम यहाँ से चली जाओ फंसू, वरना बहुत बुरा होगा। अज़ीज़ा खानम वहीं पे रो रही होती है, फंसू को जाने देती है। फिर अज़ीज़ा खानम नसूह को कहती है तुम भी यहाँ से चले। कहते हैं आयशा मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जाऊँ। कहते तुम्हारे लिए अच्छा यही है नसूह, तुम यहाँ से चले जाओ। आज़ाद गोना और फ़िरात वहीं पे होता है। नसु को अज़ीज़ा खानम ज़बरदस्ती वहाँ से भिजवा देती है। गोनम भी वहीं पर खड़ी होती है। गोनन को कहता है फ़िरात आओ हम यहाँ से चले, हमारा यहाँ पे कोई काम नहीं। वो कहते हैं नहीं मैं नहीं जाऊँगी, मैं अपनी दादी को ऐसे छोड़ के कैसे जा सकती हूँ।
عزیزہ خانم سے کہتے ہیں جاؤ، فرات ٹھیک کہہ رہا ہے، تم اس کے ساتھ چلی جاؤ۔ گونن کہتی ہے میں آپ کو ایسے چھوڑ کے نہیں جا سکتی۔ فرات تو وہاں پہ چلا جاتا ہے، وہ کہتا ہے میں نہیں جاؤں گا، میران کو میری ضرورت ہے۔ فرات چلا جاتا ہے لیکن گونن اپنی دادی کو چھوڑ کے وہاں پہ نہیں جاتی۔ عزیزہ خانم سے کہتی ہے میں نے تمہارا کبھی بھی خیال نہیں کیا، تم میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو میری گونن، خدا کے حوالے تم، اور تم بھی چلی جاؤ یہاں سے۔ وہ کہتے ہیں دادی جان مجھے ایسے چھوڑ کے مت جاؤ۔ وہ کہتے ہیں تم چلی جاؤ اپنی ماں کے پاس چلی جاؤ، تم اور اپنی ماں نئی زندگی گزارا۔ وہ کہتے ہیں دادی مجھے ایسے چھوڑ کے نہ جائیں۔ بھاگتی ہے گاڑی کے پیچھے گونر اپنی دادی کے، آزاد وہیں پہ ہوتا ہے، وہ گونر کو اٹھا لیتا ہے۔ گونر کو کہتا ہے، گونن کہتی ہے آزاد سے میری دادی کی مدد کرو۔ دوسری طرف جی ہمیں دکھایا جاتا ہے میران اپنی حویلی کی طرف جا رہا تھا، ریان اس کے پیچھے تھے۔ کہتے ہیں کیا تم اس عورت کی باتوں پر یقین پر اپنی زندگی اور میرے بچے کی زندگی کو تم نے خطرے میں ڈال دیا، تم ایسے کیسے کر سکتی ہو؟ تو کیا تمہیں اس کی باتوں پہ یقین آ گیا تھا وہ خودکشی کر لے گی؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ ایسے لوگ خودکشی کر سکتے ہیں؟ تم نے یہ سوچا بھی کیسے؟ پھر ریان کہتی ہے میں نے صرف اس لیے کہا کہ وہ ایسے نہیں جا سکتی۔ کہتے ہیں میران اس پر غصہ کرتا ہے کہ تم نے اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال لیا عزیزہ خانم کے لیے۔ وہ کہتے ہیں نہیں میں نے ان کے لیے نہیں ڈالا۔ وہ کہتے ہیں یہ بھی ان کی کوئی گیم ہوگی، کوئی بھی شخص اتنی آسانی سے خودکشی نہیں کر سکتا۔ دوسری طرف جو ہمیں دکھایا جاتا ہے دلشاد اور اس کی ماں، دلشاد وہ اسی طرح پاگلوں کی طرح لیٹی ہوتی ہے، وہ بالکل بھی یقین نہیں کر سکتی کرتی کہ میران زندہ ہے۔ میران اپنی ماں کو آوازیں دیتا ہے اور کہتے ہیں دروازہ کھولے میں آپ کا میران ہوں، لیکن دلشاد کہتے ہیں میرا بیٹا مر چکا ہے، اسے کہیں یہاں سے چلے جائیں، یہ بھی عزیزہ کی کوئی چال ہوگی۔ دلشاد اس کو بتانے کی کوشش کرتی ہے کہ میں تمہیں نہیں مانتی کہ تم میرا بیٹا ہو۔ شکران سے کہتی ہے کہ نہیں یہی تمہارا بیٹا۔ وہ کہتے ہیں نہیں نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ دیکھیں یہ عزیزہ نے اس کو بنا کے پڑھا کے بھیجا ہے۔ وہ کہتے ہیں دیکھ میں آپ کا چہرہ بھی نہیں دیکھ سکتا۔ میران رو رہا ہوتا اپنی ماں سے ملنے کے لیے لیکن وہ بالکل بھی دروازہ نہیں کھولتی۔ پھر میران اپنے بچپن کی باتیں بتاتا ہے، اس گاڑی کے بارے میں بتاتا ہے جس کا ایک ٹائر نہیں ہوتا، اس طرح کی بہت سی باتیں بتا کے اپنی ماں کو اس کی ماضی کی باتیں یاد کرواتا ہے کہ مجھے سب کچھ یاد ہے، مجھے وہ اس گاڑی کا کلر یاد نہیں لیکن مجھے آپ کا چہرہ ہمیشہ یاد رہا۔ لیکن دلشاد پر اس باتوں کا اثر ہی نہیں ہوا۔ کہتے چلے جاؤ میرا کوئی بیٹا نہیں، میرا بیٹا مر چکا۔ میران وہیں پہ رونے لگ پڑتا ہے۔ کہتے دیکھیں اسے سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں ان کو ٹائم دے، دیکھو اس کے ساتھ زندگی میں کیا کیا کچھ ہوا، کیا تم اسے تھوڑا سا ٹائم نہیں دے؟ وہ کہتے ہیں یہ سب کچھ عزیزہ خانم کی وجہ سے ہوا، اب کوئی ٹائم نہیں ہے، دیکھنا میں اس کے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہاں جا رہے ہو میران؟ تو میران چلا جاتا ہے، ریان بھی اس کے ساتھ چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف خضر اپنے باپ کو کہتا آپ نے کہا تھا کہ دلشاد مر چکے، دیکھیے زندہ تو نسو کہتا ہے میں نے خود دیکھا تھا اس کی سانس نہیں چاہ رہی تھی، وہ مر گیا۔ وہ کہتے ہیں اگر وہ مر گئی تھی تو یہ اب زندہ کیسے ہے؟ وہ کہتے ہیں مجھے نہیں پتا، مجھے صرف اس وقت تمہارا خیال تھا اس کے۔ وہ کہتے ہیں ہاں سب کچھ میری وجہ سے، دیکھیں یہاں پہ سب کچھ اتنا کچھ ہو سب میری وجہ سے۔ دوسری طرف ہم ارسلان بے حویلی میں دکھاتے ہیں جہاں پہ سبھی پریشان ہوتے ہیں کہ آخر کیا ہونے والا ہے۔ اتنے میں فرات اور فنسو وہاں پہ آ جاتی ہے۔ اسما اپنے بیٹے کو دیکھ کے بہت خوش ہوتی ہے، اسما کو فنسو کہتے ہیں جاؤ چائے بنا کے لے کے آؤ۔ تو فرات کہتا ہے یہ اب اس گھر کی مالکن ہے، یہ چائے بنا کے نہیں لے کے آیا، آپ کو ان سے عزت سے بات کرنی ہوگی۔ تو فنسو کہتی ہے تمہیں بھی عزت سے بات کرنے کی ضرورت ہے، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ یہ میرے باپ کا گھر ہے، تم مجھ سے ایسے بات نہیں کر سکتے، پہلے خود سیکھو کہ عزت سے بات کیسے کرتے ہیں۔ کہتے ہیں نہیں آپ بالکل غلط ہیں، آپ ارسلان بے فیملی میں سے نہیں ہیں، نہ ہی آپ کے باپ کا گھر، یہ سب کچھ میرے اور گنن کا ہے، آپ کا یہاں پہ کچھ نہیں ہے۔ پھر جی وہ عزیزہ خانم کہتے تم نے مجھے عزیزہ خانم سے ملایا؟ کہتے نہیں عزیزہ خانم تو پھر اچھی ہیں، آپ ان سے بھی زیادہ بری ہیں۔ وہ فنسو کو یہ کہتا ہے، وہ کہتے ٹھیک ہے جو کچھ بھی تم نے کرنا تھا کر لیا۔ پھر رات کو بہت غصے سے دیکھتی ہے، رات نسو کو آئینہ دکھا دیتا ہے۔ دوسری طرف جو ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ ہارون جیسے ہی روم میں آتا ہے تو یاریم کو دیکھ کے ہکا بکا رہ جاتا ہے کہ یاریم اس کے لیے تیار ہو کے بیٹھی ہوتی ہے۔ ہارون کہتے ہیں یہ سب کچھ کیا ہے؟ تو یاریم اسے کہتی ہے کہ آج سے ہم اپنی فیملی کا آغاز کریں گے، ہمارے درمیان سب کچھ ریل ہوگا، اب یہ شادی کاغذی شادی نہیں رہے گی بلکہ ہم اپنی زندگی کا آغاز کریں گے، مجھے پتہ ہے تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور میں بھی کرتی ہوں۔ دونوں پھر جی راضی خوشی ہو جاتے ہیں، ان کے درمیان سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف عزیزہ خانم کو دکھایا جاتا ہے جسے میران کی باتیں یاد آتی کہ میں نے آپ کو ہمیشہ اپنی ماں سمجھا، اپنی دادی سمجھا، لیکن آپ نے میرے ساتھ کیا کیا۔ جو محمد ہوتا ہے وہ رو رہا تھا، کہتے ہیں آپ ایسے کیسے کر سکتی ہیں؟ وہ کہتی ہے نہیں مجھے اپنے گناہوں کی سزا تو دینی ہوگی۔ پھر اسے کہتے ہیں کہاں جانا ہے؟ وہ کہتے ہیں چلتے رہو، جب میں نے تمہیں کہا تو تم روک دینا۔ دونوں رو رہے ہوتے ہیں، عزیزہ خانم بھی رو رہے ہوتے ہیں، محمد بھی بہت زیادہ رو رہا ہوتا ہے عزیزہ خانم کی اس حالت کو دیکھ کے۔ یہ تھی آج کی ایپیسوڈ، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی ہو، اگر اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے کیونکہ ہر روز ہر جائے کی ایپیسوڈ کا ریویو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ اگر میرا ریویو آپ کو اچھا لگے تو ویڈیو کو لائک کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔
اللہ حافظ.